दूसरी चीज जो हमारे लिए रुकावट है वो शैतान है। शैतान क्या चीज है? शैतान के बारे में कुरान पाक ये कहता है कि ये जिन्नात के खानदान में से है तो जिन, लेकिन कसरत इबादत और ज्यादा मेहनत की बदौलत इसको फरिश्तों की जमात में मकाम और मर्तबा मिल गया। लेकिन जब उसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करने से इनकार किया तो अल्लाह ताला ने उसको अपने दरबार से निकाला, और जब वो निकल रहा था तो निकलते निकलते इसने कसम खाई, फबिइज्जतिका लअग़वियन्नहुम अजमईन, अल्लाह तेरी इज्जत की कसम मैं औलाद आदम को सब के सब को गुमराह कर दूंगा। इसने कसम खाई और आज तक उसी कसम को पूरा करने में दिन रात एक करके मसरूफ अमल है। न दिन को सोता है, न रात को इसको नींद आती है, न इसको भूख प्यास लगती है, न कभी बीमार होता है, न खाने पीने के झंझट, न बीवी बच्चों के झंझट। इसकी जिंदगी का एक ही मकसद है कि बंदगान खुदा को अल्लाह की बंदगी से हटा के अपनी पैरवी पे लगा ले। ये हमारे लिए बहुत बड़ी रुकावट है, हमें नेकी की तरफ नहीं जाने देता। इसका हल क्या है? सही बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न शैतान जासिमुन अला क़ल्ब इब्न आदम, शैतान इब्न आदम के दिल पे सूंड गाड़ के बैठ जाता है और उसके दिल में गुनाहों के ख्यालात और वसाविस डालता रहता है। फ़इज़ा ज़करल्लाह खनस, जब बंदा अल्लाह को याद करता है तो शैतान पीछे को भाग जाता है। फ़इज़ा सहा रजा, जब बंदा अल्लाह की याद से गाफिल हो जाता है शैतान दोबारा लौट के आता है, फिर उसके दिल में गुनाहों के ख्यालात डालता रहता है। तो बुखारी शरीफ की यह हदीस दलालत करती है कि शैतान के शर से बचने के लिए, शैतान की इस फितने को दफा करने के लिए अल्लाह की याद सबसे ज्यादा मुअस्सिर हथियार है हमारे पास, अल्लाह की याद। और ये बात याद रखें कि जब कोई बंदा अल्लाह की याद से गाफिल हो जाता है तो शैतान उस पर पक्का मुसल्लत हो जाता है। वमन यअशु अन ज़िक्रिर रहमान नुक़य्यिद लहू शैतानन फहुव लहू क़रीन, जो रहमान की याद से गाफिल हो गया हम उस पर शैतान को मुसल्लत कर देते हैं, शैतान उसका पक्का साथी बन जाता है। रहमान की याद से गाफिल हो जाता है, शैतान उस पर मुसल्लत हो जाता है। और ये भी एक हकीकत है कि शैतान हमेशा के लिए कोशिश करता है कि अल्लाह के बंदों को जिक्र से गाफिल कर दिया जाए, क्योंकि उसको पता है कि जब ये जिक्र करते हैं तो मैं इन पर असर अंदाज नहीं हो सकता। जब जिक्र छोड़ देते हैं फिर ये मेरे हाथ में खिलौना बन जाते हैं। शैतान कोशिश करता है कि लोगों को अल्लाह की याद से रोक ले। इन्नमा युरीदु शैतान अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत वल बग़ज़ाअ फिल खम्रि वल मैसिर व यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाह, शैतान कोशिश करता है कि तुम्हें अल्लाह की याद से गाफिल कर दे। आपने देखा होगा कि जब एक दुश्मन दूसरे दुश्मन पे काबू पा लेता है तो सबसे पहला काम ये करता है कि उसके हाथ से खतरनाक हथियार छीन लेता है, क्योंकि उसको पता होता है कि जब तक इसके पास ये हथियार है ये किसी वक्त मुझे नुकसान पहुंचा सकता है। सबसे पहले उसके हाथ से हथियार छीनता है। हैंड्स अप का यही माना है, हाथ खड़े कर दो और हथियार फेंक दो ताकि ये बंदा मेरे खिलाफ मुज़ाहमत न कर सके। यही तरीका शैतान भी इख्तियार करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इस्तहवज़ अलैहिमुश शैतान फअंसाहुम ज़िक्रल्लाह, जब शैतान इन पर मुसल्लत हो गया शैतान ने इनको अल्लाह की याद से गाफिल कर दिया। शैतान ने सबसे पहले उनसे वो हथियार छीन लिया जिस हथियार की बदौलत शैतान को भगाना हमारे लिए आसान था। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जिक्र तो हम करते रहते हैं,
ہم سبحان اللہ اتنی مرتبہ کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ اتنی مرتبہ کہتے ہیں، پھر بھی شیطان ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ تو میں آپ سے عرض کروں کہ جو بندہ زبان سے اللہ کو یاد کرتا ہے، یہ ذکر ہے، اس پہ ثواب ملتا ہے، اس کی اپنی برکات ہیں، اس کی اپنی اہمیت ہے، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن شیطان کو بھگانے کے لیے جو ذکر مؤثر ہے وہ دل کا ذکر ہے۔ میں نے پہلے بتا دیا کہ شیطان بندے کے دل پر اثر انداز ہوتا ہے، دل پر سونڈ گاڑ کے بیٹھ جاتا ہے، تو دل اللہ کو یاد کرتا ہے، شیطان پیچھے کو بھاگ جاتا ہے۔ زبان سے ہم اللہ کو یاد کرتے رہیں گے، یہ ذکر شیطان پر اثر انداز نہیں ہوتا، اگرچہ اس کا اپنا فائدہ ہے، اپنا اجر اور ثواب ہے۔ شیطان کا اثر کسی اور جگہ پہ ہے، بندہ ذکر کسی اور جگہ کرتا ہے، اس لیے اس کا وہ فائدہ نہیں ملتا جو ہمیں چاہیے۔ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل اعمال میں، فضائل ذکر میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ایک نیک آدمی بازار میں جا رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ان پر ایک معاملہ منکشف کر دیا۔ انہوں نے دیکھا کہ شیطان ہے اور وہ بالکل بے لباس ننگا بازار میں پھر رہا ہے۔ تو اللہ والے نے کہا تجھے شرم نہیں آتی، ان مردوں کے سامنے تو بے لباس پھر رہا ہے؟ تو شیطان نے کہا یہ مرد ان کو تو میں لمحے بھر میں ایسی گمراہ کر دوں، ان کو پتہ بھی نہ چلے، اگر راہ حق سے ان کو ہٹا کے چھوڑ دوں، ان کو تو میں کچھ سمجھتا ہی نہیں ہوں۔ آپ نے اگر مرد دیکھنے ہیں تو شنیزیا کی جامع مسجد میں جا کے دیکھنے، وہاں کچھ مرد ہیں جنہوں نے میرے جگر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ وہ اللہ والے شنیزیا کی جامع مسجد میں چلے گئے، وہاں پہ جا کے دیکھا کچھ حضرات ایسے تھے جو آنکھیں بند کیے بیٹھے ہوئے تھے اور دل میں اللہ کو یاد کر رہے تھے۔ یہ دل کی یاد اصل میں شیطان کے خلاف زیادہ مؤثر ہے، اور یہ بات یاد رکھیں، جیسے زبان اللہ اللہ کرتی ہے ایسے ہی دل بھی اللہ اللہ کرتا ہے۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے کہا یہ دل اللہ اللہ کیسے کرتا ہے؟ فرمایا جیسے زبان اللہ اللہ کرتی ہے ایسے ہی دل بھی اللہ اللہ کرتا ہے۔ زبان بھی تو گوشت کا ایک لوتڑا ہے، اگر یہ اللہ اللہ کر سکتا ہے تو دل بھی تو دھڑکتا ہے، یہ بھی تو زندہ ٹکڑا ہے، یہ اللہ اللہ کیوں نہیں کر سکتا؟ ہاں، فرق اتنا ہے کہ زبان دوسری زبان سے سیکھتی ہے، زبان دوسری زبان سے سیکھتی ہے۔ ماں بچے سے کہتے کہ بیٹا بولو اللہ اللہ، تو وہ چھوٹا بچہ توتلی زبان سے اللہ اللہ کہتا ہے۔ ماں کی زبان سے چھوٹے بچے کی زبان سیکھتی ہے، اور دل دوسرے دل سے سیکھتا ہے۔ کسی ایسے اللہ والے کے ساتھ، ان کے دل کے ساتھ اپنے دل کو روحانی طور پہ نتی کر دیں، جو دل اللہ کی یاد سے معمور اور معطر ہے، ہمارا دل بھی اللہ اللہ کہنا شروع کر دے گا۔ میرے بھائیو، آج کل تو جدید سائنس نے بہت سارے مسائل سمجھنے آسان کر دیے۔ یہ موبائل ہے، یہ موبائل میں یہاں سے ملاتا ہوں 1000 میل دور، 2000 میل دور، 5000 میل دور، یورپ میں اور برطانیہ میں، کینیڈا میں کسی بندے سے ملاتا ہوں، بات کرتا ہوں۔ اب جو یہ موبائل یہاں سے بولتا ہے تو وہاں کا موبائل بھی وہی کچھ بول رہا ہوتا ہے۔ اگر انسان نے مادے پر محنت کر کے یہ آلہ ایجاد کر لیا کہ یہ بے جان آلہ یہاں موجود ہے، درمیان میں کوئی تار نہیں ہے اور کوئی کنیکشن نہیں ہے، ہزاروں میل دور دوسرا آلہ وہی الفاظ بولتا ہے جو الفاظ یہ آلہ بولتا ہے، تو کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک اللہ والے کا دل جب اللہ اللہ کر رہا ہوتا ہے تو روحانی طور پہ جو دل اس کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے وہ دل وہاں پہ اللہ اللہ کہنا شروع کر دے۔
بالکل کرتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی ذکر کا تذکرہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جب وہ ذکر کرتے ہیں، زبور کی تلاوت کرتے ہیں، تو پہاڑ بھی ذکر شروع کر دیتے ہیں، دریا بھی ذکر شروع کر دیتے ہیں، چرند پرند بھی ذکر شروع کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا دل کی یاد کے ذریعے ہم شیطان کو بھگا سکتے ہیں۔ ہمارے لیے سب سے بڑی رکاوٹ ماحول ہے، اس کے متبادل اچھا ماحول تلاش کریں۔ دوسری رکاوٹ شیطان ہے، اس کے لیے ذکر کریں، لیکن ذکر وہ جو دل سے کیا جاتا ہے۔ وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، اپنے رب کو اپنے دل میں یاد کیا کرو۔ وہ جو دل سے یاد کیا جاتا ہے وہی ذکر اصل میں شیطان کے خلاف مؤثر ہتھیار ہے۔